बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C14 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। कसूर से शफीक भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर के इलाके भाला में 14 साल बच्चे से मुबैना ज्यादती की कोशिश का मुकदमा दर्ज, मुलजिम फरार, पुलिस की तलाश जारी। कसूर के थाना सदर के इलाके भाला में 14 साल बच्चे से मुबैना ज्यादती की कोशिश का अफसोसनाक वाकया पेश आया। पुलिस के मुताबिक बच्चा ईशा की नमाज के बाद हवेली जा रहा था कि मुबैना मुलजिम नबील उर्फ बेली से उसे बिला फसलाकर करीबी कब्रिस्तान ले गया और बदफीली की कोशिश की। बच्चे के शोर मचाने पर राहगीर मौके पर पहुंच गए, जिस पर मुलजिम मोटरसाइकिल पर फरार हो गया। वाकये के बाद मुतासरा बच्चे के चचाजाद भाई की मुद्दियत में थाना सदर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है, जबकि मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ तंजील असगर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक कराची की सबसे बड़ी होलसेल मार्केट जोड़िया बाजार समेत ली मार्केट, डांडिया बाजार, नानकवाड़ा, लांडी, मलेर, कुरंगी और लियाकताबाद की होलसेल इजनास मार्केटें आज हड़ताल के बाइस बंद रहेंगी। कराची होलसेल ग्रोसरीज एसोसिएशन के सदर रऊफ इब्राहिम ने कहा कि आटे की कीमतों के नाम पर दुकानदारों को गिरफ्तार, चालान और हरासा करना नाकाबिले कबूल है। उन्होंने कहा कि मुतअद्दिद दुकानदारों को 50,000 से 1.5 लाख रुपए तक के चालान नंबर्स दिए गए, मगर बाकायदा चालान की कॉपी फ्राहम नहीं की गई। उन्होंने मुतालबा किया कि कार्रवाई होलसेल दुकानदारों की बजाय महंगा आटा फरोख्त करने वाली फ्लोर मुलजिम के खिलाफ की जाएंगी, जबकि सील की गई दुकानें भी फौरी खोली जाएंगी। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन प्रेस क्लब कसूर से कसूर मजहबी रहनुमा और समाजी शख्सियत शहराज अहमद कादरी की बावज और मुश्ताक हुसैन की अहलिया गुज़िश्ता रोज़ इंतकाल कर गई। मरहूमा के जनाजे में सियासी, समाजी, कारोबारी, ताजर, उलमाए कराम और वकला सहाफ़ियों ने शिरकत की और मरहूमा को आबाई कब्रिस्तान में सुपुर्दे खाक कर दिया गया। मरहूम की रस्म कुल इलाके की जामिया मस्जिद में अदा की गई। मरहूमा की अचानक वफ़ात पर सैयद पीर अली हैदर शाह बुखारी, सजादा नशीन ख्वाजा दाइम हज़ूर कसूरी, अलहाज शौकत नक्शबंदी, चेयरमैन प्रेस क्लब कसूर, वज़ीर खुराक बिशारत अली कादरी, वसीम अब्बास कादरी, अलीम अब्बास कादरी, बाबा नज़र हुसैन कादरी और दीगर ने इज़हार ताज़ियत किया है और दुआ की है कि अल्लाह ताला मरहूमा को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और पसमंदगान को सब्र जमील अता फरमाए। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन प्रेस क्लब कसूर और सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद सईद भट्टी ने कहा कि सहाफ़त रियासत का चौथा सतून है जो सच, शफाफियत, इंसाफ और अवामी शऊर के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा करती है। पाकिस्तान मीडिया सर्विसेज के दफ्तर में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि आज़ाद, ज़िम्मेदार और बाअसूल सहाफ़त जमहूरियत की मजबूती, अवामी मसाइल के हल और दुरुस्त मालूमात की फ़राहमी के लिए नागज़ीर है। उन्होंने मज़ीद कहा कि सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़, आज़ादी इज़हार और पेशा वराना वक़ार को यकीनी बनाना वक्त की अहम ज़रूरत है ताकि वो बिला खौफ व दबाव अपने फ़राइज़ अंजाम दे सके। इस मौका पर मियाँ खलील सदीक, चौधरी सलीम एडवोकेट और दीगर शख्सियात भी मौजूद थीं। हबीबाबाद से हाफिज रिजवान कम्बो की रिपोर्ट के मुताबिक हबीबाबाद में गर्द चमक के साथ शदीद बारिश, मौसम खुशगवार, शहरियों ने खूब लुत्फ उठाया। आज हबीबाबाद में गरज चमक के साथ शदीद बारिश हुई, जिससे मौसम खुशगवार हो गया और गर्मी की शिद्दत में नुमाया कमी आ गई। बारिश के बाद ठंडी हवाओं ने माहौल को मज़ीद दिलकश बना दिया, जिस पर शहरियों के चेहरे खुशी से खुल उठे। बारिश के दौरान और बाद में बच्चों ने मौसम को खूब इंजॉय किया, जबकि शहरियों की बड़ी तादाद खुशगवार मौसम से लुत्फ अंदोज होने के लिए घरों से बाहर निकल आई। पार्कों, सड़कों और खुली जगहों पर लोगों ने बारिश के हसीन मनाजिर से लुत्फ उठाया। एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक सदर लाहौर डिवीज़न मियां वसीम अख्तर शेख ने जनाब आमिर एजाज साहिब के भतीजे और साबका कौंसलर डॉक्टर नवीद के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए उनकी रहायशगाह पर जाकर लिखाना से ताज़ियत की और मरहूम के साले स्वाब के लिए फातिहा ख्वानी की। इस मौका पर मियां वसीम अख्तर शेख ने मरहूम की दीनी, समाजी और अवामी खिदमात को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि किसी अजीज का बिछड़ जाना एक नाकाबिल इतलाफी नुकसान है जिसका दुख के लफ्ज़ में बयान नहीं किया जा
سکتا. انہوں نے سوگوار خاندان کے غم میں برابر کے شریک ہونے کا اظہار کیا اور دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کی کامل مغفرت فرمائے, انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور پسماندگان کو یہ صدمہ صبر و استقامت کے ساتھ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس موقع پر حاجی منظور بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. آخر میں مرحوم کے درجات کی بلندی, مغفرت اور لواحقین کے صبر جمیل کی اجتماعی دعا بھی کی گئی. متوقع سیلاب اور مونسون بارشوں سے نپٹنے کے لیے ضلع قصور میں تمام ادارے ہائی الرٹ. چیف چودھری خضر اجر کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر قصور محمد آصف رضا نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مرین نواز شریف کی ہدایات پر متوقع سیلاب اور مونسون بارشوں سے نپٹنے کے لیے ضلع بھر کے تمام متعلقہ ادارے مکمل طور پر الرٹ ہیں. انہوں نے میڈیا بریفنگ میں بتایا کہ ریسکیو, واسطہ, محکمہ نہار, پولیس اور دیگر اداروں کو پیشگی اقدامات مکمل کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں, جبکہ کنٹرول روم 24 گھنٹے فعال اور ہنگامی رسپانس ٹیمیں بھی تیار ہیں. انہوں نے کہا کہ شہری نالوں اور سیوی لائنوں میں کچرا نہ پھینکیں اور ضلعی انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے عوام کی جان و مال کا مؤثر تحفظ یقینی بنایا جا سکے. لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق صدر لاہور و رکن قومی اسمبلی ملک سیف الملک کھوکھر نے گوپے راہ میں مرحوم کرامت علی کی نماز جنازہ میں شرکت کی. اس موقع پر انہوں نے مرحوم کے اہل خانہ سے دلی اظہار تعزیت کیا, فاتح خوانی کی اور مرحوم کے درجات کی بلندی, مغفرت اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام کے لیے خصوصی دعا کی. ملک سیف الملک کھوکھر نے سوگوار خاندان سے ملاقات کے دوران ان کے غم میں برابر کے شریک ہونے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ دکھ اور آزمائش کی اس گھڑی میں ہم مرحوم کے اہل خانہ کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, لواحقین کو یہ صدمہ صبر و حوصلے کے ساتھ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایم این اے ملک سیف الملک کھوکھر کی شاہپور آمد حکیم علی عباس کے انتقال پر اہل خانہ سے اظہار تعزیت. حافظ قاسم کی رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف الملک کھوکھر کی شاہپور پہنچے, جہاں انہوں نے مرحوم حکیم علی عباسی کے گھر جا کر ان کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کیا. اس موقع پر ملک سیف الملک کھوکھر نے مرحوم کی مغفرت, درجات کی بلندی اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام کے لیے فاتح خوانی کی, جبکہ سوگوار خاندان کے صبر جمیل کی دعا بھی کی. انہوں نے کہا کہ دکھ اور غم کی اس گھڑی میں وہ لواحقین کے ساتھ برابر کے شریک ہیں اور اللہ تعالیٰ مرحوم کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. آخر میں اجتماعی دعا کی گئی, اللہ تعالیٰ مرحوم حکیم علی عباس کی کامل مغفرت فرمائے, ان کے درجات بلند کرے اور اہل خانہ کو یہ صدمہ صبر و حوصلے کے ساتھ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف الملک کھوکھر نے سروس اسپتال لاہور کا تفصیلی دورہ کیا, جہاں انہوں نے مختلف وارڈز کا معائنہ کرتے مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا جائزہ لیا. اس موقع پر انہوں نے زیر علاج مریضوں کی عیادت کی, ان کی خیریت دریافت کی اور درپیش مسائل کو توجہ سے سنا. ملک سیف الملک کھوکھر نے اسپتال انتظامیہ سے ملاقات کے علاج, معالجے, ادویات کی دستیابی اور دیگر طبی سہولیات کے بارے میں بریفنگ حاصل کی. انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ عوام کو معیاری, جدید اور بروقت طبی سہولیات کی فراہمی حکومت کے اولین ترجیحات میں شامل ہے. انہوں نے کہا کہ عوام کی خدمت, ان کے مسائل کا حل اور صحت کے شعبے کی بہتری کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری رکھے جائیں گے تاکہ ہر شہری کو بہتر طبی سہولیات میسر آ سکے. انہوں نے مریضوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی کی. ہمارے نمائندے قاسم محمود باسن کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر مملکت کے فرزند ملک مظہر رشید احمد خان کی سردار محمد عاشق نمبر اف جوت سنگھ کی نماز جنازہ میں شرکت. وفاقی وزیر مملکت بابا جی ملک رشید احمد خان کے فرزند ملک مظہر رشید احمد خان نے جوت سنگھ کی رہائش مرحوم سردار محمد عاشق کی نماز جنازہ میں شرکت کی. اس موقع پر انہوں نے مرحوم کے اہل خانہ سے تعزیت کی, فاتح خوانی کی, مرحوم کے صالح ثواب کے لیے دعا کی. ملک مظہر رشید احمد خان نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, ان کے درجات بلند کرے اور سوگوار خاندان کو صبر جمیل عطا فرمائے. نماز جنازہ میں علاقے کی سیاسی, سماجی اور مذہبی شخصیات سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی, مرحوم کے لیے مغفرت کی دعا کی. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان سے مسیحی کمیونٹی ضلع قصور کے وفد نے ملاقات کی. وفد نے بشپ ارشاد مسیح, بشپ شریف کھوکھر, پاسٹر ارشد سلامت, پاسٹر آصف مسیح کھوکھر, معروف کاروباری شخصیت حابل خان, ٹھیکیدار ارشد مسیح کھوکھر, زہیب ارشد, مسعود ارشد, ارشد بٹی اور ندیم جان سہوترا شامل تھے. ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور مسیحی برادری کے لیے فلاح بہبود, مذہبی امنگی, تعلیم, روزگار, اقلیتی حقوق کے تحفظ اور عوامی خدمت سے متعلق مختلف امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا کہ مضبوط, پرامن اور خوشحال پاکستان کی بنیاد بین المذاہب امنگی, باہمی احترام اور تمام شہریوں کو بلا امتیاز مساوی مواقع کی فراہمی میں مضمر ہے.
अब तक लेता ही आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए यूट्यूब पर हमारा चैनल सर्च करें C49। रहिए बाखबर मगर हकीकत के साथ।